السلام علیکم امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اس وقت میں موجود نوشہرہ کے پیارے و مشہور گاؤں دارو جبہ میرے ساتھ یہاں پر ایک بزرگ موجود ہے جو کہ دارو جبہ میں رامبیل کباب کے اونر دارو جبہ کے کباب ملک بھر میں مشہور ہے یہاں سے لوگ ساری دنیا میں اپنے پیاروں کے لیے کباب لے کر جاتے ہیں اور اگر آپ پشاور آئے اور رامبیل کباب نہیں کھایا تو آپ ویسے ہی آئے ہم یہاں پر یہاں کے اونر رامبیل ماما سے بھی بات کریں گے پوچھیں گے کہ وہ یہاں پر کتنے ٹائم سے کام کر رہے ہیں اور ان کی کتنی سیل ہوتی ہے ہم آتا سے لگتا ہوا ہے کتنا ٹائم پچاس سال یہاں پر تقریباً انہوں نے 50 سال تک کام کیا ہے 50 سال سے یہ لوگ یہاں پر کباب بنا رہے ہیں سارے ملک کے لوگ یہاں آ کر کھاتے ہیں اور ان کے سیل کا کچھ پتہ نہیں ہے انہوں نے ہمارے ساتھ شیئر نہیں کیا لیکن ماشاء اللہ یہاں بہت سیل ہوتی ہے ان کے ساتھ یہاں پر دو کڑھائیاں تقریباً لگی ہوئی ہیں اور ایک ساتھ میں تندور ہے تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنی سیل ہوتی ہے او بات خلک راځي دا ورن راځي یو بل چا دا کباب خوړه اج په خور در راځي نو پیاله ورن کباب دا کباب ستاسو بارم دي کنه اج دا بارم لین دي شو دي دي دوی دي دا خوام دي بنه دي دي شو دي شو دي بل شي نه وای مشر نه وای شړې دي وای کباب ورو راځي کباب ډیر فیمس دی هر سړی ورته دا لری لری دوی نه راځي لکه پاکستان کښې خو کراچۍ نه اسلام آباد نه لاہور نه هر ځای ده ملتان نه دي راپوره دا لنګر دی اسپتې نه لګي چې څومره ګټي څومره تاول په دې پته نه لګي مزدوران به مزدوران دي کسپین مزدوران دلته دي کسپین هلته دي صرف دو برانچ دي یو دا نیو برانچ یو زور د هغې وخت زیات شوی د دې 15 کاله اعتماد وشو اس کے ساتھ آپ کو ایک اورنج مل جاتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں نارنج جسے کہتے ہیں لیمو مل جاتا ہے اور کمال کی چٹنی ہوتی ہے اور سلاد کا پلیٹ مل جاتا ہے آپ کو اسے ٹیسٹ کرتے کے دیکھتے ہیں کمال کرتے ہیں کمال ابھی ہم نے یہاں پر کسٹمر سے بھی بات کرتے ہیں وہ رامبیل کباب کے بارے میں کیا کہتے ہیں ټولو نه مختلف ټیسټ دی موږ چې بل ولاړ شو هغې کې صرف د مرچکي او د پیازو دغه وي او دې کې پته لګي خپل ټیسټ پکې د غوښې را دي او کوم مزیدار ټیسټ دی فرسٹ ټایم دا تارو کباب خورم او ډېر ښایسته نامه دی بہت اچھا ذائقہ ہے
سامی راولی کھمبلا کی انال کی صفائی کی بے کو ضروری اور کے دبے خپل کسان دی اخوا کی مادی کی بے زنانا کو تو پاگانو مشینا و بالو بس بے نام بغال دی تا کی مال ٹوکیا باندې کوے او جو ٹوکا باندې کوي مشین باندې موي نو دا بے ایکسپیرینس رامبیل کباب کی سپیشلیٹی یہ ہے کہ اس کے لیے قیمہ ہاتھ والے ٹوکے کے ذریعے تیار کیا جاتا ہے۔ اگر آپ بھی کبھی پشاور آئے تو یہاں پر آ کر رامبیل کباب ٹیسٹ ضرور کیجیے گا۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔